दरिया पहुंचाए, किसी भी तरीके से पहुंचाए, लेकिन उम्मत प्यासी है। चाहे आप यूरोप ले लें, दुनिया का कोई भी खत्ता ले लें, हर जगह लोग चाहते हैं कि सुकून से रहें, टेंशन की जिंदगी होगी सबकी, फसादात, परेशानियां, गलत चीजें, गलत चीजें बताने वाले, गलत इतने ज्यादा हो गए, लोग परेशान हो गए, कहां जाए क्या। लोग दुनिया प्यासी है एक सही चीज की, उनकी प्यास बुझाई जाए और उनको तृष्णा हो, उनकी तृष्णा खत्म की जाए और उनको एक सुकून की जिंदगी मिले। और आप जानते हैं, हम जानते हैं, सुकून दीन पर अमल करने, अकीदा सही हो, अमल सही हो, मनहज सही हो, इंसान की जिंदगी में सुकून होगा। अब ये अकीदा सही कौन करेगा? आप। लिहाजा अपने अंदर ये जज्बा पैदा करें कि हमको काम करना है इंशाल्लाह, और ये वादा कर दी यहां से हमने कि इंशाल्लाह उलमा से इल्म लेकर अल्लाह के दीन की तरफ बुलाना है और इंशाल्लाह काम। क्या ख्याल है? वादा कर लें अल्लाह के दर पर, अल्लाह ही जरूरत है, वादा करें इंशाल्लाह, इंशाल्लाह वादा करें कि अल्लाह ताला हमसे काम करे, वादा करें कि काम करना इंशाल्लाह, अल्लाह वल्लाह जरूरत है, अल्लाह की कसम खा करके हम जरूरत से बुला देंगे। प्यासी है, हर तरफ प्यास है, उस प्यास को बुझाएं आप, और जरा सख्तियां हैं, जहां सख्ती करनी हो वहां कर, मैं ये नहीं कर रहा सख्ती बिल्कुल बना, घर में बीवी बच्चे हैं वहां तो नहीं चलती, और बाहर वो शेर होना पड़ता, अरे गलत तुम शिफ्ट कर रहे हो, गलत कर रहे हो, ये विपक्ष है, ये करना नहीं, अरे गलत तरीका है, ये जहन्नुम की तरफ जा रहे हो, क्या बात कर रहे हो, जहन्नुम की तरफ, घर में बीवी तावी वल्लाह ऐसे बात करते रहता है आदमी, मोहम्मद बेटे के घर में तावी सुनने का सवाल आता है, कहां मुझे बेनिफिट और इसमें मुझे कामयाब कर, और इसमें कोई शक नहीं है, अमल के साथ
اگر ہم بھی آپ کو سلوک پر کام ہوگا یقین اس کے مثبت نتائج ہوں گے اچھے نتائج سامنے آئیں گے اچھے رزلٹ سامنے آئیں گے ورنہ اگر عمل چھوڑیں گے یا ایسی صورت یا دوسری صورت میں انبیاء کا اسلوب چھوڑیں گے تو اس صورت میں گمراہی ہوگی لہٰذا اللہ سے ڈریں اور اپنے اندر یہ جذبہ پیدا کریں کہ ہم کو انشاءاللہ اچھے طریقے سے کام کرنا ہے اور دنیا کی پیاس کو بچانا ہے دنیا کی ایک بہت بڑی آج کی ضرورت اسلام صحیح سمجھایا جائے اس اسلام کو ہم صحیح سمجھیں آپ مجھے بتائیے کہ کتنا مجمع ہے ایک ایک آدمی اگر کام کرنا شروع کر دے آپ 10 کو سمجھائیں گے ہو سکتا ہے کہ 3 کو مان لیں گے ان شاء اللہ جیسے اللہ جزائے خیر دے جو اسلام کی طرح اسلام کی دین کا کام تھا شیخ موسیٰ ریاض مجماری صاحب کر رہے اللہ حفظہ اللہ تو انہوں نے بیان کیا مجھ سے کہ میں نے جو ہے دعوت کی اہمیت سمجھائی تقریباً 10 حیدرآبادی نوجوانوں کے مدینہ کرتے ان میں سے 4 میں کہا کہ ٹھیک ہے میں کروں میں دعوت کا کام کروں گا میں پڑھوں گا میں لوں گا علم اور اس کے بعد بلاؤں گا 10 نے کوشش کی 4 نے خبر دی کہ الحمدللہ ہمارے ہاتھ سے بعض لوگ اسلام ملا اللہ کی توفیق کی ضرورت ہے کام کرنے کا جذبہ ہونا چاہیے اور کام کرنا چاہیے مگر اللہ کی پکڑے جائیں گے باطل پورا کام کر رہا ہے حق والے پورا کام نہیں کر رہے ہیں لہٰذا میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنے اندر جذبہ پیدا کریں ایک ایک شخص سے لے کے میں مسئول ہوں میں کام کروں اور کام کرتے رہوں گا چھوڑوں گا چاہے کتنی رکاوٹیں آئیں گی بندوں کیا بات ہے قرآن میں اللہ نے کہا ہر نبی کے لیے ہم نے دشمن رکھے انسانوں میں سے بھی شیطانوں میں سے ہر نبی کا دشمن رہے قرآن سے ثابت ہے کہ کیوں دشمن رہے اللہ نے کیوں رکھا کیوں پیدا کیا دشمن کو تاکہ حق اٹھے حق نکلے لوگوں کو پتا چلے جب مخالفتیں ہو تو حق یہ ہے حق صحیح یہ ہے اور سچی بات صحیح راستہ یہ ہے لہٰذا یہ مت سمجھے کہ کام کرنے کے بعد مخالفت ہوگی رکاوٹ ہوگی مخالفت ہوگی اپنوں کی طرف سے یا دوروں کے دور کے جو لوگ ہیں یا بعید جو لوگ ہیں جیسا کہ نبی علیہ السلام نے کام کیا سب سے قریبی چچا اٹھتا کہتا ہے تب بل لگے سب سے پہلے سب سے زیادہ قریبی اب بڑھا ہوئے شروع ہوا مخالفت تو مخالفت اس کے بعد بھی مخالفت ہے آپ جانتے ہیں مقام کیسی کیسی رکاوٹ ہے تو اللہ نے کیا حکم دیا فاصبر آپ صبر کیجیے اور اللہ نے مثالیں دی کہ آپ سے پہلے جو انبیاء تھے ان کو بھی پریشانی ہوئی رکاوٹ ہوئی دعوت سے روکا گیا لیکن ان لوگوں نے صبر کیا آپ صبر کیجئے انجام بہتر ہوگا مکہ فتح ہو گیا جیسا کہ آپ جانتے ہیں تو ضرورت ہے کہ صبر کی ہم دعوت کے سلسلے میں جو ہے اس کو نہ بھولیں کہ ہم کو صبر بھی کرنا ہوگا ہم کو گالیاں دی جائیں گی ہم کو برا بھلا کہا جائے گا لیکن ہم کام نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ کام کرتے رہیں گے صبر کے ساتھ علم کی روشنی میں علم کی بیس پر اور کام صرف کام سنت کا اللہ کے دین کی طرف اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے دعوت کا کام کریں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں گے کہ اللہ ہم کو یہ کام کرنے کی مسلسل کو عطا فرمائے یہاں تک ہم اس سے ملاقات کریں آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے آپ کو جو کچھ بیان کیا گیا ہے کتاب سنت کی روشنی میں فرمائے